गुड डे तलबा और तालबात। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपकी उर्दू की टीचर रुडवीना असलम आपको उर्दू क्लास में खुश आमदीद कहती हूँ। प्यारे बच्चों, आज हमारे सबक का उन्वान है स्काउट, हिस्सा अव्वल, सफ़ा नंबर 41 पे। इस सबक को पढ़ने से पहले ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं, ये स्काउट जो लड़के होते हैं वो स्काउट कहलाते हैं और जो लड़कियां होती हैं वो गर्ल गाइड कहलाती हैं। आज हम इनके बारे में सबक में पढ़ेंगे कि स्काउट और गर्ल गाइड क्या होती हैं और ये किस इदारे से मुंसलिक होते हैं। ये भी स्काउट की तस्वीर है। जब वो वादा लेते हैं तो वो इस तरीके से अपने हाथ का निशान हाथ बनाते हैं 3 उंगलियों के साथ। ये इनके बारे में भी हम आगे सबक में पढ़ेंगे। इस सबक की पढ़ाई करने से पहले हम तदरीसी सरगर्मी देखेंगे। ज़ख़ीरा अल्फाज, तंजीम, नज़्म व ज़ब्त, जज्बा, लॉर्ड बैटन पॉल, मधु, गर्ल गाइड, तंजीमें, वीरानों, खुद एतमादी, मकामात, वसाइल, बुझाने, तरबियत, ज़िलाई, सूबाई, कैंपों, सकाफत, हमांगी। जी प्यारे बच्चों, सबक नंबर 41 पे हम पढ़ाई करेंगे स्काउट्स। स्काउटिंग की तंजीम तलबा में नज़्म व ज़ब्त, किरदार की बेहतरी और मुल्क व कौम की खिदमत का जज्बा बेदार करने में अहम किरदार अदा करती है। इसका आगाज़ लंदन में हुआ। लॉर्ड बैटन पॉल ने 1907 में ये तंजीम कायम की। इब्तिदा में मुख्तलिफ पस मंज़र से ताल्लुक़ रखने वाले 20 नौजवानों ने कैंप पर्ल हार्बर नामी जगह पर लगाया गया। शुरू में इसका नाम बॉय स्काउट था। 1909 में इस तंजीम की पहली रैली में लड़कियां भी बग़ैर वुज़ू किए पहुंच गईं और स्काउट बनने की ख्वाहिश का इजहार किया। लॉर्ड बैटन पॉल ने अपनी बहन की मदद से लड़कियों के लिए भी एक इदारा कायम किया। इस तरह गर्ल गाइड नामी तंजीम वजूद में आई। 1928 में गर्ल गाइड की बाकायदा आलमी तंजीम कायम हो गई। पाकिस्तान में भी ये दोनों तंजीमें सरगर्मी से अपना काम कर रही हैं। जी प्यारे बच्चों, स्काउटिंग या स्काउट्स ऐसी एक तंजीम है, ऐसा एक इदारा है जो जंग हो या अमन हो उसमें भरपूर तरीके से काम करते हैं और इसमें काम करने के लिए लड़कों और लड़कियों को पहले तरबियत दी जाती है। जो लड़के होते हैं वो स्काउट्स कहलाते हैं और जो लड़कियां होती हैं वो गर्ल गाइड कहलाती हैं। स्काउटिंग वो इदारा है जिसमें असूलों पे पाबंदी के, असूलों पे चलने की तरबियत दी जाती है। किस तरीके से इंसान की शख्सियत का किरदार की बेहतरी के लिए, अपने शख्सियत को निखारने के लिए और मुल्क व कौम की खिदमत का जज्बा उनके अंदर किस तरीके से पैदा किया जाता है, ये सब बातें जो हैं इस इदारे में रहकर वो लोग सीखते हैं। और इस तंजीम का आगाज़ कहाँ से हुआ था? लंदन से हुआ था। लॉर्ड बैटन पॉल ने 1907 में इस इदारे का क़याम किया, इस इदारे को कायम किया। और शुरू में इसका ये पस मंज़र था कि मुख्तलिफ़ इलाक़ों से, मुख्तलिफ़ जगहों से 20 नौजवान लड़कों ने एक कैंप लगाया। और वो कहाँ लगाया? पर्ल हार्बर नामी एक जगह, वो ये भी लंदन में ही है, वहाँ पर लगाया। शुरू में इसका नाम बॉय स्काउट था। 1909 में इस तंजीम की जब पहली रैली मुनक्किद हुई तो
لڑکیوں کو بھی یہ دلچسپی پیدا ہوئی کہ ہم بھی اسکاؤٹ بنیں، تو وہ بغیر دعوت کے وہ وہاں پہنچ گئیں، بغیر انویٹیشن کے، بغیر دعوت کے وہاں پر پہنچ گئیں اور اسکاؤٹ بننے کے لیے انہوں نے کہا کہ ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہم اسکاؤٹ بنیں۔ تو لارڈ بیٹن پال نے اپنی بہن سے کہا کہ وہ لڑکیوں کے لیے ایک ادارہ قائم کرے، اور اس طرح گرل گائیڈ نامی اس ادارے کا وجود عمل میں آیا، اور 1928 میں گرل گائیڈ کی باقاعدہ عالمی ایک ادارہ بنا، قائم ہوا۔ پاکستان میں بھی جو ہے یہ دونوں تنظیمیں، اسکاؤٹ کی ہو یا گرل گائیڈ کی ہو، اس میں دونوں جو ہے بڑھ چڑھ کر اپنا کام کر رہی ہیں، اس میں حصہ لے رہی ہیں۔ اس تنظیم میں شامل بچوں کو پیغام رسانی کے مختلف طریقے سکھائے جاتے ہیں۔ اسکاؤٹوں کو تربیت کے لیے جنگلوں اور ویرانوں میں لے جایا جاتا ہے تاکہ ان میں خود اعتمادی پیدا ہو اور اپنے ہاتھ سے کام کرنے کی عادت پڑ سکے۔ تربیت کے دوران مختلف مقامات پر خیمے لگائے جاتے ہیں جو اسکاؤٹ خود نصب کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ مشکل حالات اور کم وسائل کے باوجود ضرورت کی چیزیں تیار کرنے کا فن بھی انہیں سکھایا جاتا ہے۔ آگ بجھانے، چھوٹے موٹے پل اور رستے تعمیر کرنے کی تربیت بھی دی جاتی ہے۔ یہ کیمپ عموماً شہر سے باہر دور دراز مقامات پر لگائے جاتے ہیں۔ ضلعی، صوبائی اور قومی سطح پر لگنے والے ان کیمپوں میں اسکاؤٹ کے مختلف گروپ حصہ لیتے ہیں تاکہ مل جل کر کام کرنے کا موقع ملے اور مختلف زبان اور ثقافت سے تعلق رکھنے والے لوگوں میں ہم آہنگی پیدا ہو سکے۔ جی تو پیارے بچوں، اس پیراگراف میں یہ بتایا گیا ہے کہ اس ادارے میں بچوں کو جو تربیت دی جاتی ہے، پیغام رسانی یعنی ایک جگہ سے دوسری جگہ پیغام کو یا بات کو پہنچانا مختلف طریقوں سے یہ سکھایا جاتا ہے۔ اور اسکاؤٹ کو جب تربیت دی جاتی ہے یا ٹریننگ دی جاتی ہے تو وہ جنگلوں میں، شہر سے دور لے جاتے ہیں ان کو، ویرانوں میں، جنگلوں میں، تاکہ ان کے اندر کانفیڈنس پیدا ہو، تاکہ وہ اپنے آپ کو منوا سکیں کہ ہاں ہم یہ کچھ کر سکتے ہیں۔ ان کو اپنے ہاتھ سے کام کرنے کی عادت ڈالتے ہیں کہ جو بھی کام کریں وہ اپنے ہاتھ سے خود کریں، یہ بھی تربیت کا ایک حصہ ہے۔ وہاں پر جو ٹینٹ یا خیمے لگائے جاتے ہیں وہ بھی اپنے ہاتھ سے وہ خود اس کو لگاتے ہیں، اور کم وسائل میں، مطلب ان کے پاس اگر کم چیزیں ہیں یا کم وسائل ہیں تو اس حالات میں بھی وہ ان چیزوں کو خود اپنے ہاتھ سے تیار کریں تاکہ جو بھی زیادہ سے زیادہ کوئی چیز خریدنی نہ پڑے، بلکہ جو بھی چیز ان کے پاس موجود ہے اسی سے وہ گزارا کریں۔ آگ بجھانے، اگر کہیں آگ لگ جائے تو اسے کس طریقے سے بجھایا جاتا ہے، فرسٹ ایڈ کا ان کو ٹریننگ دی جاتی ہے۔ اور یہ اس کے علاوہ چھوٹے موٹے پل بنانے کا اور رستے تعمیر کرنے کی تربیت بھی دی جاتی ہے تاکہ امن اور جنگ دونوں میں، جیسے اگر خدا نہ خواستہ ایسے راستے میں کوئی ایکسیڈنٹ وغیرہ ہو جاتا ہے، کوئی گرل گائیڈ یا اسکاؤٹ ہو تو اس کو فرسٹ ایڈ کی بھی ٹریننگ دی جاتی ہے کہ وہ کس طریقے سے دوسرے کی مدد کر سکتے ہیں۔ یہ کیمپ جو ہے شہر کے باہر دور دراز مقامات پہ لگائے جاتے ہیں۔ یہ ضلع کے طور پہ بھی ہوتا ہے، صوبے کے بھی اور قومی سطح پر بھی ان کیمپوں کا انعقاد کیا جاتا ہے، لگائے جاتے ہیں، اور اس میں مختلف اسکاؤٹس کے گروپس شامل ہوتے ہیں تاکہ یہاں پر وہ شامل ہو کر مل جل کر کام کرنے کا ان کو موقع ملتا ہے، کیونکہ یہ مختلف شہروں، مختلف علاقوں سے آئے ہوئے ہوتے ہیں، مختلف ملکوں سے بھی ہوتے ہیں، تو ان کی زبان اور ان کی ثقافت مختلف ہوتی ہے، تو یہ ایک دوسرے کی زبان سیکھنے کا اور ان کی ثقافت کے بارے میں بھی انہیں پتہ چلتا ہے، وہ ایک دوسرے سے معلومات حاصل کرتے ہیں اور ان میں ہم آہنگی پیدا ہوتی ہے۔ تدریسی سرگرمی ہے الفاظ، معنی، برتاؤ، سلوک، پیغام رسانی، پیغام ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچانا، ترغیب، شوق پیدا کرنا، خدمت خلق، اللہ کے بندوں کی خدمت، خندہ پیشانی، خوش مزاجی، رکنیت، رکن ہونا یا ممبر ہونا۔ یہ بچوں تدریسی سرگرمی جو ہے آپ اپنی کاپی پر اس کو لکھیں گے۔ ایک اور تدریسی سرگرمی ہے درست جواب پر دائرہ لگائیں۔ نمبر 1،
स्काउटिंग की तंजीम का आगाज़ इस शहर से हुआ। न्यूयॉर्क, लंदन, दिल्ली, कराची। जी बच्चों, दुरुस्त जवाब क्या है? लंदन। लंदन से हुआ। नंबर 2, गर्ल्स गाइड की बाकायदा आलमी तंजीम कायम हुई 1020, 1938, 1948, 1928। तो दुरुस्त जवाब क्या है? 1928। नंबर 3 है, स्काउट्स सलाम करते वक्त पेशानी पर उंगलियां रखते हैं 3, 4, 5, 2। जी दुरुस्त जवाब है 3। घर का काम, सवालात के जवाबात लिखें। सवाल नंबर 1, स्काउट की तरबियत के बुनियादी मकासद बताइए। सवाल नंबर 2, इस तंजीम का आगाज़ कब और कहाँ हुआ? सवाल नंबर 3, गर्ल गाइड नामी तंजीम कायम करने की क्या वजह थी? सवाल नंबर 4, जुमले बनाइए। अलामत, बर्ताव, कफ़ायत शारी। प्यारे बच्चों, जितनी भी तदरीसी सरगर्मी आपने देखी हैं और ये घर का काम कॉपी पर लिखेंगे, और जब आप आएंगे तो इस काम पर आपको नंबर भी मिलेंगे। शुक्रिया। घर पे रहें, महफूज रहें, अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखें।